अस्सलाम वालेकुम मेरे पाकिस्तानी बहन और भाइयों, मेरी तरफ से आप सबको सलाम। मैं आज एक ऐसे मौजू पे बात कर रहा हूँ आपसे कि शायद आप सुनकर हैरान होंगे। उसमें यह है कि बहुत से लोग पाकिस्तान में बैठकर हम लोगों पर एतराज़ करते हैं कि आप लोग बाहर चले गए और आपने हमारा और पाकिस्तान के बारे में कुछ नहीं सोचा। आप सही कहते हैं, क्योंकि आपने देखा नहीं है कि हम लोगों की लाइफ यहाँ पर कितनी सख्त है और जो कुछ हमसे बचता है वो हम पाकिस्तान भेज देते हैं। वो आपको मिलता है या नहीं मिलता है, हमें इसके बारे में कोई, लेकिन मैं आज आपसे एक आम मौजू पे बात करूँगा। क्योंकि हम बाहर रहते हैं और मैं ख़ास तौर पर अमेरिका में रहता हूँ। यहाँ पर मुख्तलिफ नेशनलिटी के लोग रहते हैं। चलो बड़ों के बारे में तो मैं नहीं कहूँगा, लेकिन इस वक्त मैं यहूदियों के बारे में कहूँगा कि बहुत बड़ी तादाद में रहते हैं और सब एक प्लेटफॉर्म पर जमा हैं। वो ये करते हैं कि उनकी आमदन का जितना भी हिस्सा होता है उसका 1/10 हिस्सा वो इसराइल की गवर्नमेंट को देते हैं। मुख्तलिफ उनकी तंजीमें बनी हुई हैं, वो उन तंजीमों के थ्रू इसराइल को चला जाता है। इसराइल को फॉरेन एक्सचेंज का दुनिया में कोई मसला नहीं। हमारे यहाँ भी और ख़ास तौर पर मैंने भी ये सोचा कि क्यों ना हम कुछ थोड़ा थोड़ा करके एक जगह जमा करके वो पाकिस्तान के हवाले कर दें। आपको पता है कि पाकिस्तान दुनिया की 5वीं मजबूत ताकत है, लेकिन माली लिहाज से उसको हर मुल्क के सामने झुकना पड़ता है और ये अफसोस की बात है। लेकिन बहरहाल हुकूमत की भी ये मजबूरी है, वो क्या करे। मुल्क के अंदर हालात ख़राब हो रहे हैं, मुल्क के बाहर हालात ख़राब हो रहे हैं। हमारे सियासतदान अखलाकी हदूद से हो गए हैं, ख़राब हो गए हैं। मुल्लाओं का ये हाल है। बहरहाल मैं असली मौजू पे आता हूँ कि मैंने पाकिस्तान एम्बेसी वाशिंगटन DC को एक लेटर लिखा और मैंने उनसे कहा कि आप एक अकाउंट डोनेशन के नाम से बनाएं और उसको पब्लिश करें। हम भी अपनी कोशिश करेंगे कि मस्जिदों में, टेम्पलों में, जहाँ जहाँ हमसे हो सकता है हम जाएंगे और उसका अनाउंस करेंगे। आप सिर्फ एक अकाउंट खोल दें। मेरे दोस्तों ने कहा कि हम खुद ये क्यों काम नहीं कर सकते। मैंने कहा भाई, करने में मुझे कोई एतराज़ नहीं है, लेकिन ये नेकी हमारे लिए उल्टी हो जाएगी। ये चोरी और चक्कारी के इल्ज़ामात हम पर इतने हो जाएंगे कि हम इसका जवाब तक नहीं दे सकेंगे। बहरहाल मैंने एम्बेसी को चिट्ठी लिखी, मैंने उनसे दरख्वास्त की कि मेहरबानी करके ये अकाउंट खोल दें और आप भी अनाउंस करें मीडिया पे। हम भी कोशिश करेंगे कि जो पैसे जमा होंगे वो आप पाकिस्तान को भेज दें। ये मैं उस मुल्क की बात कर रहा हूँ जहाँ पे बहुत ही सेंसिटिव कंट्री है, USA की। मैंने ये चिट्ठी अक्टूबर 7 को उनको लिखी। खैर मैं इंतज़ार करता रहा और ये चिट्ठी मैंने सर्टिफाइड मेल के थ्रू भेजी है। मुझे पता है कि हमारी एम्बेसी और ये क्या काम करते हैं और मैं इसके ऊपर हर रेफरेंस है जो मैं आपको एंड पे बताऊंगा। खैर इंतज़ार करता रहा मैं, कोई जवाब नहीं आया। फिर मैंने पाकिस्तान एम्बेसी को, वाशिंगटन DC को, उनके नंबर पर उनको कॉल किया। मुझे अफसोस होता है ये कहते हुए कि ये इतना बड़ा काम है कि अगर उनकी तरफ से कोई रिस्पांस आपको आ जाए। 1 हफ्ते की कोशिश के बाद ऑपरेटर के थ्रू एक आदमी से बात हुई। मैंने कहा जी ये तो बहुत अच्छी बात है, फलाना बात है, ये बात है, वो बात है। मैंने कहा चलो काम तो कुछ बन गया कि जी आप चिट्ठी दोबारा भेज दें। मैंने कहा जी सर्टिफाइड मेल भेजी हुई है, आपने वो सर्टिफाइड मेल रिसीव की है, वो कहाँ पर है? खैर मैं भेज देता हूँ। मैंने फिर भेज दी, उसके बाद भी कुछ नहीं हुआ। फिर मैं इंतज़ार करता रहा कि चलो और इंतज़ार कर लेते हैं। कार्य करने लगे,
انہوں نے دیکھا کہ بھئی یہ کوئی پاگل سا انسان ہے جس کی کالیں آتی ہیں، وہ ریسیو کرنے سے انکار کر دیا، مطلب کہ ہولڈ آن کر دیتے تھے۔ اس کے بعد پھر میں نے اپنے دوستوں سے بات کی کہ بھائی یہ تو کچھ بھی نہیں ہو رہا، اور ایٹامی پاور، دنیا کی 5ویں طاقت دنیا سے پینی پینی کا ادھار مانگ رہی ہے۔ یہ ہمارا فرض ہے کہ ہم اس کام کو کریں۔ خیر، میں نے ان کو چٹھی نہیں بھیجی، ان کو میں نے فیکس بھیجی، کیونکہ جب فیکس بھیجتے ہیں تو اس کی کنفرمیشن آتی ہے کہ بھئی فلانے آدمی کو مل گئی ہے۔ یہ فیکس میں نے ان کو 21 سپٹمبر کو بھیجی۔ ساری یہ میرا لوکیشن ایسی ہے کہ اس پہ ٹریفک زیادہ ہے اور دوسرا کچھ پیچھے کام ہو رہا ہے، آپ اس سے ڈسٹرب ضرور ہوں گے۔ خیر، میں نے ان کو بھیجی، فیکس بھیجی، فیکس کی کنفرمیشن آ گئی۔ پھر میں نے کالیں کرنے شروع کر دی کہ بھائی یہ ایک آسان سا کام ہے، آپ اکاؤنٹ کھولیں، بتائیں، ہم لوگ پیسے جمع کرتے ہیں، ہم کوشش کریں گے پیسے جمع ہوں، حکومت پاکستان کو ملے، چلو سب کچھ تو نہیں کر سکتے لیکن تھوڑی بہت تو ہیلپ ہوگی۔ پرامس سب نے کیا اور کام کچھ نہیں کیا۔ مجھے افسوس ہے کہ ہمارے نمائندے، ایک اگر سینسٹیو کنٹری میں ایسی حالت ہے تو باقی ملکوں میں ان کی کیا حالت ہوگی۔ میں نے اس چیز کو فیس بک کے اوپر ڈالا، کسی نے مجھے کلک تک نہیں کیا کہ بھائی تم صحیح کہتے ہو۔ مجھے اس وقت احساس ہوا کہ کاش میں آج عورت ہوتا بنسبت مرد کے، یہ تمام عاشقوں کی لائنیں لگی ہوئی ہوتی۔ مجھے افسوس ہے یہ کہتے ہوئے، لیکن ہم غیر ذمہ دار ہیں۔ اس کے بعد میں نے پاکستان کی یوٹیوبز جو اینکرز ہیں ان پر بھیجنے کی کوشش کی۔ میں نام تو نہیں لیتا، لیکن مجھے ضرور افسوس ہے کہ جس وقت میں ان کو یہ لنک کر کے ان کی فیس بک پہ یہ ڈالتا تھا تو دوسرے دن وہ چیز ان کی فیس بک پہ نہیں ہوتی تھی۔ جب میں نے سوچا کہ نہ یہ کوئی کام چل رہی ہے نہ وہ چل رہی ہے، میں نے چلو پھر سپیچ کر لو، شاید یہ لوگ سن لیں۔ لیکن مجھے امید ہے کہ آپ لوگ ایک ذمہ دار قوم کی حیثیت سے دنیا کے جس ملک میں ہیں پاکستان کی ہیلپ کریں۔ پاکستان ہماری پہچان ہے۔ اگر پاکستان نہیں ہوا تو جیسے میں نے پہلے بھی کہا ہے کہ ہم لوگ نہیں ہوں گے، زندہ تو ہوں گے لیکن انہی طرح لوگوں کی طرح ہوں گے جو مہاجر ہوئے ہیں، جو ریفیوجی ہوئے ہیں، جن کی کوئی شیلٹر نہیں ہے۔ دوسری طرف آپ نے دیکھا کہ پاکستان چند مہینوں سے بڑے اچھے طریقے سے کام کر رہا ہے، بڑے اچھے گروپوں میں مل رہا ہے، پاکستان کی ترقی کے کچھ آثار نظر آ رہے ہیں، لیکن اس کے مقابلے میں کچھ سیاستدان اور ملا ذاتی اناج کی بیس پر حکومت کے خلاف ہوئے ہیں۔ وہ پہلے بھی غیر ملکوں کے لیے کام کرتے تھے۔ میں اکثر جب ٹائم ہوتا ہے تو میں انڈیا کے چینل دیکھتا ہوں۔ مجھے امید نہیں کہ آپ کو وہ چیزیں نظر آئیں، لیکن مجھے ان لوگوں کی حقیقت معلوم ہوتی ہے، وہ کیا کر رہے ہیں۔ اب بھی میری ان لوگوں سے درخواست ہے کہ وہ اس کام کو چھوڑیں اور پاکستان ایمبیسی سے دنیا کے جس کارنر میں بھی ہے، اور خاص طور پر واشنگٹن ڈی سی میں جو ایمبیسی ہے، وہ جو میں نے کہا ہے مہربانی کر کے اس کام کو کریں تاکہ ہم پاکستان کے لیے فنڈ جمع کریں اور پاکستان کو بھیجیں، اور ہم بھی اسی طرح مضبوط ہوں جس طرح کہ آج یہودی مضبوط ہیں۔ لیکن افسوس ہے کہ ہم یہ کام نہیں کر رہے۔ میں جب بھی مسجد میں جاتا ہوں نماز پڑھنے کے لیے تو میں مولوی صاحب سے کہتا ہوں کہ یہ تم تو جنت اور حوروں کی باتیں ہمیں ہر وقت بتاتے ہو، لیکن آپ لوگوں نے کوئی ایسا ہیرو پیدا کیا ہے جیسے ہماری ہسٹری ہے، تو کہتے ہیں آپ ہمیں ایسی بات نہ کرنا۔ میں نے کہا جی کیوں نہ کریں، آپ موت کی باتیں کر رہے ہیں، یہ تو ہمارے علماء ہیں اور ان کی حالت دیکھیں۔ مسجد میں نماز سے پہلے 1 منٹ پہلے جاتے ہیں اور نماز ختم کرتے ہوئے آپ کھڑے ہیں، مولانا صاحب آؤٹ ہو جاتے ہیں۔ آپ کی نماز ختم نہیں ہوتی، مولانا صاحب گھر میں بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں۔ آپ کس سیکشنوں کو لے کے کہاں ہم اپنی برائیاں دیکھیں گے؟ لیکن میرے بھائی، ان سب کو آپ ٹھیک کر سکتے ہیں
اگر آپ نہیں ٹھیک کرتے تو میں کہوں گا کہ آپ لوگ بھی ٹھیک نہیں ہیں۔ میں زیادہ بات تو اس وقت نہیں کرتا کیونکہ مجھے پیچھے کچھ کنسٹرکشن ورک لگا ہوا ہے، مجھے تھوڑا اس طرف ہی جانا ہے، لیکن میرے بھائی ضرور سوچو، اپنی ذمہ داری سوچو، ذمہ دار بننے کی کوشش کرو۔ اور میں حکومت سے بھی درخواست کرتا ہوں کہ یہ جو ایمبیسڈر آپ نے بٹھائے ہوئے ہیں ان کے بھی نظر رکھیں کہ یہ کیا کر رہے ہیں۔ میرے خیال میں، مجھے اور تو نہیں پتا، لیکن جہاں تک امریکہ کے ایمبیسڈر یا اس کا سٹاف ہے وہ کچھ بھی نہیں کر رہے ہیں۔ میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں اور آپ سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ خدا پاکستان کو زندہ رکھے اور آپ لوگوں کو سلامت رکھے۔ خدا حافظ۔ طاہر خیلی، USA۔